बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। सबक नंबर 17B में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। इस सबक में हम फ़िल अमर और नहीं सीखेंगे। ग्रामर टीपीआई के साथ करेंगे। टीपीआई स्टैंड फॉर टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, जिसमें हम सुनते हैं, देखते हैं, सोचते हैं, बोलते हैं, करके बताते हैं, दिल से करते हैं और मिलकर करते हैं, यानी पूरे वजूद का इस्तेमाल करते हैं ग्रामर सीखने के लिए। अल्फाज की 3 किस्में हैं, इसम, फेल और हर्फ। इसम नाउन को कहते हैं, फेल वर्ब को कहते हैं जिसमें किसी काम के होने का पता चलता है, और हर्फ वो है जो ना इसम होगा ना फेल होगा, वो हर्फ होगा। फेल की 3 किस्में हैं अरबी ज़बान में। फेल माजी जो हो गया, फेल मुदारे जो अभी तक नहीं हुआ या होगा, और फेल अमर यानी किसी चीज़ का हुक्म देना या गुजारिश करना। तो आइए, हम अमर में हुक्म दिया जाता है, नहीं में मना किया जाता है किसी काम से। तो आइए हम प्रैक्टिस करते हैं। ये हमने फेल फ़ाला की प्रैक्टिस की थी। फ़ाला का मतलब है उसने किया। तो आइए हम अरबी ज़बान में प्रैक्टिस करते हैं। फ़ाला, फ़ालू, फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलतुम, फ़अलना। आप सब मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। यफ़अलू, यफ़अलूना, तफ़अलू, अफ़अलू, तफ़अलूना, नफ़अलू। इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। माशाअल्लाह। 3 चाबियां याद रखिए। फ़अला, यफ़अलू, इफ़अल। अगर ये 3 चाबियां पता हों आपको तो आप माजी की सारी गर्दान बना लेंगे। इसी तरह मुदारे के सारे पैटर्न आप बना लेंगे यफ़अलू की मदद से। यहाँ यासिर भाई हैं, सामने तौफीक हैं, इस बात को याद रखिएगा। और इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अल। अगर आपको इफ़अल पता है तो बाकी सारे आप आराम से बना लेंगे। एक बात आपको आसानी के लिए याद कराता चलो। देखिए, ये जो ला तफ़अल है, ये वही तफ़अल है जो यहाँ सामने आप तफ़अलू, तो बस यहाँ पर आपने ला तफ़अल, ला तफ़अल, बस यहाँ जज़म लगा देनी है और ला तफ़अल बन जाएगी। ये वही चीज़ है जो यहाँ पर आपने पढ़ी है। तो ये एक और आसानी आपके लिए मैंने बता दी। आइए फातहा की प्रैक्टिस करते हैं। फातहा का मतलब उसने खोला। फतहा, फतहू, फतहता, फतहतू, फतहतुम, फतहना। यफ्तहू, यफ्तहूना, तफ्तहू, अफ्तहू, तफ्तहूना, नफ्तहू। इफ्तह, इफ्तहू, ला तफ्तह, ला तफ्तहू। माशाअल्लाह। देखिए यहाँ पर जो तफ्ताह यहाँ पर है वही ला तफ्ताह यहाँ पर है, ला के साथ। नासरा की प्रैक्टिस की थी। आइए नासरा की प्रैक्टिस करते हैं। नासरा हमारा ज़बर पेश वाला पैटर्न है। फातहा जो था वो हमारा ज़बर का पैटर्न है। यहाँ ता पे ज़बर है तो यहाँ पर भी ज़बर है। ये जो है नासरा ज़बर पेश का पैटर्न है। याद रखिए, अगर यहाँ पर पेश है तो यहाँ पर भी पेश होगा, बस ये याद रखिएगा। तो आइए प्रैक्टिस करते हैं नासरा के। नासरा, नसरू, नसरता, नसरतू, नसरतुम, नसरना। यंसुरु, यंसुरूना, तंसुरु, अंसुरु, तंसुरूना, नंसुरु। उनसुर, उनसुरु, ला तंसुर, ला तंसुरु। माशाअल्लाह। अगर आपको अभी ये पक्का नहीं हुआ तो इसकी ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। तो आज के अफ़ाल में हम कुछ सीखते हैं मज़ीद अफ़ाल। अब आ गया दाराबा। देखिए, दाराबा जो है ज़बर और ज़ेर का पैटर्न है। रा के ऊपर ज़बर है तो रा के ऊपर ज़ेर है, और अगर यहाँ ज़ेर है मुदारे में तो देखिए अमर में भी ज़ेर है। तो ये दोनों चीज़ें याद रखिएगा, और यहाँ पर ज़बर ज़ेर का पैटर्न याद रखिएगा। तो आइए प्रैक्टिस करते हैं। दाराबा, उसने मारा। अब तर्जमा जहन में रखिएगा। जब भी आप अरबी ज़बान के कुछ लफ्ज़ बोलें तो आपको जहन में तर्जमा ज़रूर आना चाहिए। दाराबा, उसने मारा। दरबू, दरबता, दरबतू, दरबतुम, दरबना। यदरिबू,
یضربونا تضربو اضربو تضربونا نضربو ماشاء اللہ اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو اس کی چابیاں بتائیے مجھے ضربا یضربو اضرب 3 چابیاں یہ ذہن میں رکھیے گا ضربا آپ کو آتا ہے تو باقی پیٹرن بنانا بہت آسان ہے ضربا ضربو ضربتا ضربتو ضربتم ضربنا اور یضربو آتا ہے تو یضربو یضربون تضربو اضربو تضربون نضربو اور اضرب آتا ہے تو اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو تو باقی پیٹرن بنانا بہت آسان ہو جاتا ہے آئیے پریکٹس کرتے ہیں اضرب کی اضرب مار اضرب مار اضربو مارو تم سب یعنی کہ لا تضرب مت مار لا تضربو مت مارو تم سب ایک دفعہ پھر اضرب مار اضربو مارو لا تضرب مت مار لا تضربو مت مارو ماشاءاللہ میرے ساتھ پریکٹس کیجئے ترجمہ ذہن میں رکھیے گا عربی زبان میں پریکٹس کیجئے اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو ایک دفعہ پھر اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو ایک مرتبہ پھر اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو ماشاء اللہ اب میرے ساتھ پریکٹس کیجئے اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو ایک مرتبہ پھر اضرب اضربو لا تضرب لا تضربو ماشاء اللہ اب سوال جواب کرتے ہیں میں آپ سے کہوں گا اضرب ترجمہ کیجئے مار اضربو میں مارتا ہوں اضربو مارو یعنی مارو تم سب نضربو ہم سب مارتے ہیں ویری نائس اب کسی کو مارنا تو اچھی بات نہیں ہوتی تو آئیے فٹ بال کو ہی مارتے ہیں اضرب الکرہ یا اضرب الکرہ تو کیا کہیں گے ترجمہ کیجئے مار بال کو اضربو الکرہ میں مارتا ہوں بال کو اضربو الکرہ تم مارو تم سب بال کو نضربو الکرہ ہم سب مارتے ہیں بال کو ماشاء اللہ سامیہ کی پریکٹس کرتے ہیں سامیہ یعنی یہ پیٹرن ہے ہمارے پاس زیر زبر کا سامی یہاں جس ما کو تو زیر زبر اور یہاں زبر ہے تو یہاں پر بھی زبر ہوگی تو آئیے پریکٹس کرتے ہیں سامیہ اس نے سنا سامیہ اس نے سنا یہ ہمیں ترجمہ یاد ہے کیونکہ اس نے سنا ان سب نے سنا آپ نے سنا میں نے سنا آپ سب نے سنا ہم سب نے سنا تو یہ ہمیں ترجمہ یاد ہے تو آئیے عربی میں پریکٹس کرتے ہیں سمیہ سمعو سمعتا سمعتو سمعتم سمعنا ماشاء اللہ ترجمہ ذہن میں رکھیے گا یہاں یاسر بھائی ہیں سامنے توفیق بھائی بیٹھے ہیں تو یسمعو یسمعونا یسمعو یسمعونا تسمعو اسمعو تسمعونا نسمعو اسمع سن اسمعو سنو لا تسمع مت سن لا تسمعو مت سنو تو ہمارے پاس کون کون سی چابیاں ہیں سمیع یسمعو اسمع ماشاء اللہ یہ 3 چابیاں یاد رکھیے گا ابھی 3 چابیاں مزید ہم نے سیکھنی ہیں انشاءاللہ تو یہ 3 چابیوں کو آپ ضرور یاد رکھیے سمیع یسمعو اسمع فعلا کی چابیاں تھیں فعلا یفعلو افعل فاتحہ کی فاتحہ یفتحو افتح نصرہ کی نصرہ ینصرو
انصر اور سامیہ کی داربا کی داربا یدربو ادرب اور سامیہ یسمعو اسمع. ماشاء اللہ. تو آئیے مزید پریکٹس کرتے ہیں سامیہ کی. اسمع سن، اسمعو سنو. میری بات پریکٹس کیجئے. لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو. ایک دفعہ پھر اسمع سن، اسمعو سنو. لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو. ایک دفعہ پھر اسمع سن، اسمعو سنو. لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو. ماشاء اللہ. عربی میں پریکٹس کرتے ہیں. اسمع اسمعو لا تسمع لا تسمعو. ایک دفعہ پھر اسمع اسمعو لا تسمع لا تسمعو. اب میرے ساتھ پریکٹس کیجئے. اسمع اسمعو لا تسمع لا تسمعو. ماشاء اللہ. آپ نے اس کو ازبر کرنا ہے. تو آئیے سوال جواب کرتے ہیں. اسمع جو ترجمہ کیجئے. اسمع سن، اسمعو میں سنتا ہوں. ماشاء اللہ. اسمعو سنو تم سب. نسمعو ہم سب سنتے ہیں. ویری نائس. دیکھیے یہ ان الفاظوں سے امر سے ہم نے مضارع پہ چلے گئے. تو یہ سوال جواب میں آپ کو بہت آسانی ہوگی. عربی بول چال میں آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی. اسمع القرآن سنو قرآن کو. اسمع القرآن میں سنتا ہوں قرآن کو. اسمعو القرآن تم سب سنو قرآن کو. نسمع القرآن ہم سب سنتے ہیں قرآن کو. ماشاء اللہ. ان کو بھی ازبر کرنا ہے آپ سب نے. تو یہ ہمارے پاس ہوم ورک ہے عالمہ یعلمون کے ساتھ. عالمہ اس نے جانا، تو عالمہ یعلم علم اس کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے. ان 3 چابیوں کی اور تمام جو پیٹرنز ہیں. اسی طرح علم علم لا تعلم لا تعلم، تو یہ آپ نے ترجمے کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے. اور دوسرا ہے ہمارے پاس عاملہ. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملہ یعمل اعمل. ان چابیوں کی بھی پریکٹس کرنی ہے اور ان کی بھی پریکٹس کرنی ہے. یعنی اعمل عمل کر، اعملو عمل کرو، لا تعمل مت عمل کر، لا تعملو مت عمل کرو تم سب. تو ہم نے آج داربا اور سامیہ کے پیٹرن سیکھے جو کہ ہمارے پاس زبر زیر اور زیر زبر والے پیٹرن تھے. الحمدللہ اس سبق کے اختتام پر آپ نے 208 الفاظ سیکھے جو قرآن میں 39,571 مرتبہ آئے ہیں. آپ نے اس سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے. تو سکھانا شروع کیجئے. سب سے زیادہ فائدہ آپ کو خود ہوگا. آپ بہت اچھا سیکھیں گے. اور اگر آپ کو مدد چاہیے ٹریننگ کے حوالے سے، ہم بالکل حاضر ہیں. ہمارے واٹس ایپ پہ، ای میل پہ آپ ہم سے ضرور رابطہ کیجئے. جو ہو سکا ہم انشاءاللہ آپ کی مدد کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.